آیت نمبر 65 رکوع سے شروع ہو رہی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَعْقِلُونَ۔ قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين۔ وإلى عاد اور بھیجا ہم نے قوم عاد کی طرف اخاہم ان کے نسبی بھائی یا وطنی بھائی کو، ہود یعنی ہود علیہ السلام کو۔ قال حضرت ہود علیہ السلام نے کہا، یا قوم اے میری قوم، اعبدوا اللہ اللہ کی عبادت کرو، ما لکم نہیں ہے تمہارے لیے من الہ کوئی عبادت کے لائق غیرہ اس اللہ کے علاوہ، افلا تتقون کیا تم ڈرتے نہیں ہو۔ قال الملأ الذین کہا ان لوگوں کے سرداروں نے جنہوں نے کفر کیا، من قومہ حضرت ہود علیہ السلام کی قوم میں سے، انا لنراک بے شک ہم البتہ آپ کو دیکھتے ہیں، فی سفاہت بے وقوفی میں، وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ اور بے شک ہم البتہ آپ کو خیال کرتے ہیں، من الکاذبین جھوٹ بولنے والوں میں سے۔ یہاں ایک لفظ ہے عاد اور ایک لفظ ہے ہود۔ ان دونوں لفظوں کے متعلق چند باتیں اور پھر قوم عاد کے متعلق چند باتیں اور حضرت ہود علیہ السلام کے متعلق چند باتیں۔ عاد اصل میں ایک شخص کا نام تھا، ایک آدمی کا نام تھا، اور یہ حضرت نوح علیہ السلام کی 5ویں پشت میں اور ان کے بیٹے جو سام تھے ان کی اولاد میں سے تھا۔ ایک تو حضرت نوح علیہ السلام کی 5ویں پشت میں یہ پیدا ہوئے، اور پھر انہی کے بیٹے حضرت سام کی جو اولاد چلی انہی کی اولاد میں سے تھا۔ تو اب اس عاد نامی شخص کی جتنی بھی اولاد تھی اور اس عاد نامی شخص کی جو قوم تھی، تو اس پوری قوم کا نام ہی قوم عاد رکھ دیا گیا۔ اسی سے آگے یہ قوم جو ہے وہ چلی قوم عاد۔ دوسری بات یہاں یہ ہے، قرآن مجید سورہ نجم کے اندر 27ویں پارے میں اور اسی طرح سورہ فجر کے اندر آخری پارے میں، سورہ نجم کے اندر اس کو عاد الاولیٰ عاد اولیٰ کہا گیا، اور سورہ فجر کے اندر اس کو جو ہے وہ ارم ذات العماد کہا گیا۔ تو قرآن مجید میں کبھی اس قوم کو عاد اولیٰ کے ساتھ ذکر کیا گیا اور کبھی ارم ذات العماد کے ساتھ ذکر کیا گیا۔ تو یہ کیوں ہے؟ اصل میں یہ ارم جو ہے یہ عاد اولیٰ اور عاد ثانیہ یا قوم سمود آگے آئے گا۔ تو ارم کے 2 بیٹے تھے، ایک کا نام
औस था और उस औस बेटे से आद पैदा हुआ, तो इसी के नाम से फिर कौम आद का नाम रखा गया जो मैंने बताया। और दूसरा बेटा यसू, जसू, जीम सा वाओ, जसू, इस बेटे से समूद पैदा हुआ। अब उसी समूद के नाम से कौम समूद या आदे सानिया इसका नाम रखा गया। तो गोया के ये इरम दादा है समूद और इसी तरह आद वगैरह का। अब ये इरम के ये जो दो बेटे थे औस और जसू, ये गोया के इरम की दो शाखें हैं। इरम की दो शाखें हैं, एक का नाम जो है वो आद है, दूसरे का नाम समूद है, या एक का नाम आदे उल है और दूसरे का नाम आदे सानिया है। लिहाजा ये इरम ही की दो शाखें हैं और इरम जो है वो कौम आद और कौम समूद के दरमियान मुश्तरक है। चूंकि वो दादा है तो इस एतबार से इनको जो है वो इसको कभी आदे उला के साथ जिक्र किया गया, कभी आदे सानिया के साथ जिक्र किया गया और कभी कौम समूद के साथ जिक्र किया गया। फिर ये कौम आद जो थी, बल्कि पहले ये हजरत हूद अलैहिस्सलाम, ये भी हजरत नूह अलैहिस्सलाम की पांचवी पुश्त और हजरत साम की औलाद में से हैं। तो गोया के हजरत हूद अलैहिस्सलाम और ये आद, कौम आद वगैरह, ये जाकर जो है यानी इनका नसब जो है वो पांचवी पुश्त पे जाकर ये दोनों जमा हो जाती हैं, एक ही यानी साम की औलाद में जाकर जमा हो जाती हैं। तो इसलिए कुरान ने कहा कि वह इला आदिन अखाहुम हूदा, और भेजा हमने कौम आद की तरफ अखाहुम, इनके भाई को। तो ये नसबी भाई भी मालूम होता है, वतनी भाई भी मालूम होता है। पता चला नसब के एतबार से भी ये भाईचारा होता है, वतन के एतबार से भी भाईचारा होता है। जब कोई आदमी किसी के मुल्क में जाकर, किसी के वतन में जाकर अपनी आबादी लगाते हैं तो वो उस वतन वाले का भाई बन जाते हैं, उस मुल्क वाले का, उस कौम वाले का वो भाई बन जाते हैं। इसलिए कुरान कहता है वह इला आदिन अखाहुम हूदा, कि हमने भेजा कौम आद की तरफ अखाहुम, उनके नसबी भाई को या वतनी भाई को, हूदा यानी हूद अलैहिस्सलाम को। फिर ये कौम आद जो थी इसकी मुतअद्दिद बस्तियां थी, बड़े आबाद थे, और ये ओमान से लेकर खजर मौत और यमन तक ये बस्तियां जो है कि तारों पे इस तरह जो है वो आबाद थी, और बड़े बागात थे, बड़े सब्जे थे, और बड़े ये दिल दौल वाले और बड़े जो है ये ताकतवर थे। लिहाजा अजीमुल जुस्ता, कवियुल जुस्ता, ये बड़े ताकतवर थे और ये पहाड़ों के अंदर बड़े आलीशान अपने जो है वो महल्ला तामीर करते थे, बड़े आलीशान बिल्डिंगें बनाते थे, बड़े आलीशान इन्होंने मकानात जो है वो तामीर किए थे। लेकिन जब अल्लाह की नाफरमानियों के ऊपर उतर आए, हालांकि अल्लाह ने अपनी बहुत सारी नियामतों के दरवाजे इनके ऊपर खोल दिए थे, बहुत सारे इनामात इनके ऊपर किए, लेकिन वही इनामात की जब इन्होंने नाशुक्री की तो वही इनामात इनके लिए वबाले जान बन गए, वही इनके लिए अजाब का जरिया बन गए। लिहाजा इन्होंने नाफरमानी की, शिर्क के अंदर मुब्तला हो गए, कुफ्र के अंदर मुब्तला हो गए, तरह तरह के ये खराबियां और इस तरह के गुनाह करने लगे। हजरत हूद अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इन्हीं में से, मैंने बताया ना कि अखाहुम, नसबी भाई, वतनी भाई, इन्हीं के अंदर से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत हूद अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा। और हजरत हूद अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यारब
جو ہے وہ یمن میں آباد ہوا، اور یمنی جو ہے وہ انہی کی قوم یعنی انہی کے اولاد میں سے ہیں یمن والے۔ یہ حضرت ہود علیہ السلام کا بیٹا جو یعرب ہے، یہ یمن کے اندر آ کر آباد ہوا، یہ یمنی انہی کی اولاد میں سے ہیں۔ اور پھر بعض علماء نے جیسا کہ ابو البرکات نے لکھا ہے کہ یہ چونکہ عربی یعنی یعرب یہ عربی بولتا تھا، اور اسی سے عربی زبان کی بنیاد پڑی، اور عربی بولنے والے کو عربی کہا جانے لگا، تو اسی سے جو ہے وہ عربی زبان کی بنیاد پڑی۔ لیکن یہ ابو البرکات وغیرہ کا قول مجھے اچھا نہیں لگتا، میرا ذہن یہ تسلیم نہیں کرتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے کہا کہ یہاں حضرت ہود علیہ السلام کا بیٹا جو یعرب جس کا نام تھا، اسی سے آگے جو ہے وہ عربی کی بنیاد رکھی ہوئی، عربی زبان چالو ہوئی، اور عربی بولنے والوں کو عرب کہا جانے لگا۔ یہ بات ٹھیک نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد ہیں۔ پہلے حضرت نوح علیہ السلام جو ہے وہ آئے تھے، اور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں ایک شخص جرہم نامی تھا، اور جرہم نامی جو ہے وہ عربی بولتا تھا، اور عربی جو ہے وہ بولتا تھا، تو اس لیے صحیح بات یہ ہے کہ عربی کی بنیاد حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں ہو گئی تھی، عربی زبان کا اجرا اس وقت ہو گیا تھا۔ ہاں، ابو البرکات کا یہ قول اس اعتبار سے درست ہے کہ یمن کے اندر جو ہے وہ عربی کی بنیاد حضرت ہود علیہ السلام کے بیٹا جو یعرب تھا، اس کی وجہ سے جو ہے وہ جاری ہوئی۔ پہلے عرب کی زبان یمن کے اندر موجود نہیں تھی۔ تو اب یہ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یمن کے اندر عربی بول چال شروع ہوئی یعرب جو حضرت ہود علیہ السلام کے بیٹا تھا ان کی وجہ سے، لیکن یہ کہا جائے کہ بالکل بنیاد ہی یہ غلط ہے۔ بنیاد حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں عربی بول چال جو ہے وہ شروع ہو چکی تھی۔ اب اس قوم کا میں نے بتایا ہے کہ شرک ان کا جو ہے وہ بڑا گناہ تھا، اور اس کے علاوہ عدل و انصاف نہ کرنا، زیادتی کرنا، ظلم کرنا، یہ ان کا وتیرہ بن چکا تھا۔ انصاف ان سے اٹھ چکا تھا، انصاف کا نام و نشان نہیں تھا، اور شرک سر عام جو ہے کیا جا رہا تھا، اور ان کی غذا بن چکی تھی۔ جاتے جاتے شرک کو یہ کوئی گناہ نہیں سمجھتے تھے۔ حضرت ہود علیہ السلام کو اللہ نے پیغمبر بنا کر بھیجا، اور حضرت ہود علیہ السلام نے جا کر سب سے پہلے یہی کہا کہ اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کی عبادت کرو، چاہے عبادت مالی ہو، بدنی ہو، قولی ہو، لسانی ہو، ہر طرح کی عبادت جو ہے وہ اللہ کے لیے ہو۔ ما لکم من الہ غیرہ، اس اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق ہے ہی نہیں، کوئی منت منوتی کے لائق ہے ہی نہیں، کوئی نظر و نیاز کے لائق ہے ہی نہیں۔ جب اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں تو لہذا اعبدوا اللہ، تم بھی اللہ کی عبادت کرو۔ افلا تتقون، اللہ کے ساتھ شرک کرتے ہوئے کبھی ڈر نہیں لگا تمہیں؟ اللہ کے ساتھ جو ہے وہ شریک ٹھہراتے ہوئے کبھی تمہارے دل کے اندر چوٹ نہیں لگی؟ کبھی تمہیں اپنے ضمیر نے ملامت نہیں کیا کہ جس اللہ نے ہاتھ دیے ہیں آج وہ غیر اللہ کے سامنے جو ہے وہ پھیلائے ہوئے ہیں؟ جس اللہ نے پاؤں دیے ہیں وہ پاؤں مسجد کے لیے آنے کو تو تیار نہیں ہے، لیکن شہید بابے کی طرف چلے جاتی ہیں، مسجد کی طرف آنے کے لیے تیار نہیں ہے، گھوڑے کے دربار میں جھولی پھیلانے کے لیے چلے جاتی ہیں۔ جس اللہ نے پاؤں دیے ہیں وہ اللہ کے گھر میں اللہ کا منادی کہتا ہے حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، یہ سن کر تمہارے ضمیر تمہیں جو ہے وہ دستک نہیں دیتے، لیکن جو ہے وہ بیویاں مجبور کرتی ہے تو ماشاءاللہ گھوڑے پہ چاہ کر سجدے بھی کر لیتے ہو، لہذا داتا دربار پہ جا کر سجدے بھی ہو جاتی ہیں۔ کیوں؟ بیوی ناراض ہوتی ہے، بیوی ناراض ہوتی ہے۔ ہمارے بہت سارے حکمران بھی ماشاءاللہ داتا دربار کو دودھ کے ساتھ غسل دیا جا رہا ہے، داتا دربار کو جو ہے وہ داتا دربار پہ جا کر چوکھٹوں کے اوپر جھکا جا رہا ہے، چوما جا رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہیں کیا تو بیوی ناراض ہو جائے گی۔ دیکھو کل قیامت کے دن بیویوں نے نہیں بچانا، قیامت کے دن یہ سارے رشتے چھوڑ جائیں گے،
अल्लाह का कुरान शहद है, यौम यफिर्रुल मर्उ मिन अखीहि व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही, ये सारे रिश्ते छोड़ जाएंगे। जिन रिश्तों की वजह से आज मैं ज़्यादतियाँ करता हूँ, जिन रिश्तों की वजह से आज मैं जुल्म से तम करता हूँ, जिस बेवी की वजह से बाप को जो है वो बुलाने के लिए तैयार नहीं हूँ, जिस बेवी की वजह से माँ को बुलाने के लिए तैयार नहीं हूँ, जिस बेवी की वजह से सब कुछ कमा कर बीवी की गोद में आकर रख देता हूँ, बाप को 1 रुपया देने के लिए तैयार नहीं हूँ, ये कल बीवी भी जो है वो भाग जाएगी, कहेगी हज़रत साहब मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, बस दुनिया थी वो थी, अब मुझे तो खुद जो है वो नेकी और खुद जो है वो मैं नेकी का जो है वो नेकी की मैं मोहताज हूँ, मैं नहीं। लेकिन बाप का रिश्ता, बाप के साथ नेकी वहां पे भी काम आएगी, बाप के साथ नेकी वहां पे भी काम आएगी। एक हदीस मेरे ज़हन में आ गई, हदीस में आता है कि कल क़यामत के दिन एक शख्स को अल्लाह के दरबार में हाजिर किया जाएगा और उसका नाम अमाल जब लाया जाएगा तो अब जो है उसका नेकियों वाला पलड़ा और गुनाह वाला पलड़ा बराबर हो जाएगा। अब एक पलड़े के अंदर एक जो है वो कागज होगा, उसके बुराइयों की तरफ रख दिया जाएगा और पलड़ा झुक जाएगा, और झुक जाने की वजह से अल्लाह कहेगा कि जा, फरिश्तों को हुक्म देगा कि जाओ जहन्नम में ले जाओ उसको। अब इस आदमी को जहन्नम के फरिश्ते लेके जा रहे होंगे, ये आगे जाकर फरिश्तों को कहेगा कि ठीक है मैं जहन्नमी तो बन गया, मैं जहन्नमी बन गया, लेकिन सिर्फ इतना मुझे वापस अल्लाह के दरबार में जाने दो कि मैं पूछूं कि जो मेरे वो नामे अमाल में आखिर में एक वर्क रखा गया था उसमें क्या गुनाह था, क्या गुनाह मेरा लिखा हुआ था, मुझे पता तो चले। तो उसको वापस लाया जाएगा, वो अल्लाह से पूछेगा, अल्लाह कहेगा कि उसके अंदर ये लिखा हुआ था कि तू बाप का नाफरमान था, बाप की नाफरमानी की वजह से मैंने तेरा फैसला जहन्नम के अंदर किया, तू जहन्नम में जाएगा। उसने कहा कि अल्लाह ठीक है मैं बाप की नाफरमानी की वजह से जहन्नम में जा रहा हूँ, लेकिन जिस बाप के नाफरमानी की वजह से मैं जहन्नम में जा रहा हूँ, मैंने और फरिश्तों को देखा वो मेरे बाप को वो भी जहन्नम में लेके जा रहे थे। मैं तो बाप की नाफरमानी की वजह से जहन्नम में जा रहा हूँ, और मैंने अपने वालिद को देखा कि और फरिश्ते मेरे वालिद को लेकर जहन्नम में जा रही हैं। अल्लाह मैं दुनिया में तो वालिद का नाफरमान रहा, लेकिन आज मैं तेरे दरबार के सामने खड़ा होकर ये ऐलान करता हूँ कि अल्लाह मेरा बाप जिन गुनाहों की वजह से जहन्नम में जा रहा है, अल्लाह वो गुनाह मेरे ऊपर रख दे और मुझे जहन्नम में भेज दे, मेरे बाप को जहन्नम से बचाकर जन्नत में भेज दे। अब ये इसने बाप के साथ वहां मैदान माशर में नेकी की। हदीस में आते हैं ना कि बुराई के बाद नेकी कर तमहा, अब वो नेकी तेरी बुराई को मिटा देगी। अब इसने दुनिया में बुराई की थी, बाप की नाफरमानी की थी, आज मैदान माशर में उसने अपने बाप के साथ नेकी की। फरमाया, कहा कि अल्लाह वो गुनाह मेरे ऊपर डाल दे जिन गुनाह की वजह से मेरा बाप जहन्नम में डाल रहा था, मेरे बाप को जहन्नम से बचा दे। मेरे रब को इस आदमी का ये बोल इतना पसंद आया, फरमाया कि जा मेरे बंदे, इस हौलनाकी के अंदर भी तूने अपने बाप के गुनाह सर के ऊपर रखने के लिए तैयार हो गया, जा मैंने तुझे भी माफ कर दिया, तेरे बाप को भी माफ कर दिया, दोनों जन्नत में चले जाओ। तो ये बाप के साथ जो है नेकी है। आज हमारा नौजवान तबका माशाअल्लाह जब जवानी में होता है तो बाप को बाप नहीं समझता। और मजे की बात यह है, मजे की बात यह है, सबसे बड़ा पीर अगर तुम्हारा वालिद और वालिदा मौजूद है, सबसे बड़ा पीर तुम्हारा वो है, सबसे बड़ा पीर। आप पूरे किताबों का मुताला कर लें, अहादीस का मुताला कर लें, कुरान का मुताला कर लें, किसी जगह पे ये लिखा हुआ नहीं पाएंगे कि जाओ मौलवी साहब के पास जाकर दुआ करो। ठीक है, दुआ कराना मैं इसका इनकार नहीं करता, दुआ कराएं, हम करते भी हैं, लेकिन किसी जगह पे भी ये नहीं लिखा हुआ होगा कि आप जो है वो मौलवी साहब के पास जाएं और जाकर मौलवी साहब को कहो कि हजरत साहब मेरे 10वीं का इम्तिहान है, मेरे लिए दुआ करें, हजरत साहब फला मेरा काम मुश्किल में है, वो दुआ करें। लेकिन वालिद के लिए और वालिदा के लिए कहा
کہ والد اور والدہ کے اٹھے ہاتھ اپنے اولاد کے لیے وہ کبھی میرا رب رد نہیں کرتا، لیکن یہ ظالم والدہ کے لیے بولنے کے لیے تیار نہیں، یہ ظالم باپ کے ساتھ بولنے کے لیے تیار نہیں، اور آ کر مولویوں سے دعا کراتا ہے کہ مولوی صاحب دعا کرے، گھر میں پیر بیٹھے ہے، لہذا باپ کو چھوڑ کر پیروں کے پاس جاتا ہے، باپ کو چھوڑ کر قبروں کے پاس جاتا ہے، باپ کو چھوڑ کر مزاروں کے اوپر جاتا ہے، اس کے اوپر لخ لعنت ہو کہ باپ سے دعا نہیں کراتا، والدہ سے دعا نہیں کراتا، جس کے بارے میں میرا رب کہتا ہے کہ والدہ ہاتھ اٹھائے میں رد نہیں کرتا، جس کے بارے میں رب کہتا ہے کہ والد اپنی اولاد کے بارے میں ہاتھ اٹھائے میں اس والد کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ تو ان کو چھوڑ کر اب جو ہے وہ مولوی کے پاس آنا، یہ میرے بات کا تاثر غلط مت لینا کہ بھائی مولوی دعا سے انکار کرتا ہے، میں دعا کرتا بھی ہوں جو مجھے کہتا ہے، لیکن میں ایک مسئلہ بتا رہا ہوں، ہمارے لیے نہیں کہا گیا، والدین کے لیے کہا گیا، لیکن والدین کو تو پانی دینے کے لیے تیار نہیں ہے، والدین کو تو دوائی دے کر دینے کے لیے تیار نہیں ہے، والد کبھی کس کے دروازے کو دستک دیتا ہے، کبھی کس کے دروازے کو دستک دیتا ہے، یہاں تک کہ اپنے اولاد کو تو جو ہے وہ پھل اور فروٹ اور میوہ جات کھلاتا ہے، لیکن باپ بیچارہ در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، اس کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور یہ کبھی کہاں در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے، کبھی کہاں کھاتا ہے۔ تو بہرحال یہ ہمارے لیے والدین کا جو سایہ ہے نا، اور یہ والدین کے اٹھی ہوئی ہاتھ یہ کبھی بھی رد نہیں ہوتے۔ ایک واقعہ آتا ہے، ایک بزرگ تھے، والدہ فوت ہو گئی، 120-130 سال کی عمر تھی، والدہ فوت ہو گئی، دفن ہونے کے بعد زاروں کے تار ہونے لگے، میرے ذہن میں نام نہیں لیکن شیخ الحدیث سے بڑے مطلب نیک آدمی تھے، علماء نے سمجھا کہ حضرت صاحبو والدہ نے 120 سال 30 سال عمر پائی، اب مرنا ہی تھا، آپ اللہ کا شکر ادا کریں کہ والدہ ایمان کی حالت میں رخصت ہو گئی، رونے کی کیا ضرورت ہے؟ تو جواب دیا حضرت صاحب میں اس لیے نہیں رو رہا کہ میری والدہ جو ہے میری والدہ فوت ہو گئی، میں اس لیے رو رہا تھا کہ میرے اللہ نے جو والدہ کی صورت میں میرے لیے دروازہ دعاؤں کا کھولا تھا، جب میں گھر نہیں آتا تھا میری والدہ پوچھتی تھی، جب میں کوئی مشکل میں ہوتا تھا میری والدہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی تھی، جب میرے بچے بیمار ہو جاتے تھے میری والدہ ہاتھ اٹھاتی تھی، آج اللہ نے وہ دروازہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا، میں اس لیے رو رہا ہوں۔ تو میرے دوستو یہ والدین بہت بڑی نعمتیں ہیں، اس لیے میرے رب نے فرمایا کہ یہ دونوں تمہارے لیے یا جنت کے دونوں دروازے ہیں یا جہنم کے دونوں دروازے ہیں، خدمت کرو گے خوش کرو گے تو جنت کے دروازے بن جائیں گے، ناراض توڑو گے ناراض دنیا سے رخصت کرو گے تو یہ جہنم کے دروازے بن جائیں گے۔ اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید الرسل وخاتم الانبیاء۔ اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد۔ اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی الدنیا والآخرہ، اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔